تہ مالدار تہ مشت کنن پھڑ مہ ہم سات یت گڈ مز گول چلے اس انتہائی پرم لوک یا ہندوستان کشمیر یت منا شو سو کشمیر یت رات اس یس تا ساس بد لوک اس نام تم اس ایم ہشت نام کہ اشرف صوب اس ہندوستان کی فوج سپا تم اس ان کی نام جو سوئی برادری ہوتا بوئی تم اس ان کی نام کہ اپنا فرض نبھا رہا تھا تم اس ان کی نام کہ ہندوستان اس پہ مسئلہ کشمیر حل کرن تاکہ آگے سے کسی ماں کی گود خالی نہ ہو تو فیری سے تم اس ان کی نام کہ کپوارک لکشے بنا کہ کپوارس مز گئی ساروی کھوت زیادہ شہید یہ گئی ساروی کھوت زیادہ منڈ درد پور پور کپور میون لنگیٹ نوگام ماکل لولاب پرس کا جائے کون سی ایسی بستی ہے جس نے لاشیں نہ دیکھی ہیں اور شکست نے میڈیا سے بنا تم کہیں آخر اس خلاف کھڑا کی یا کھانا جنگی کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی اور سیر یہ تھا کہ مسئلہ کشمیر گئے گھن حل پولیس والس وجہ لاش گاہ وہ ہمارا بھائی ہے ملٹنٹ بن کن جائے سوشاس مند عام شہری بن کن جائے وہ ہم میں سے ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس مارداٹ کی ساری ذمہ داری ہندوستان پر آئی ہوتی ہے اگر نریندر مودی پن نیچو مارے چل رہے تمہیں دان پائی کریں گے میں کسی کو لپیٹنے سے کسی کے گھر کا سہارا لوٹ کے نہیں آتا آپ وہاں پر کتنے بھی سلوٹ کیوں نہ مارے تابوت کو آپ کتنی بار گندا کیوں نہ دیں لیکن وہ محمد اشرف کے باپ کے بڑھاپے کا سہارا لٹا نہیں سکتا اس خون کی ذمہ داری ہر خون کی ذمہ داری ان لوگوں پہ ہے جو صرف جنگ کی باتیں کرتے ہیں ان لوگوں پہ ہے جو شام کو کشمیریوں کو صرف گالیوں سے نوازتے ہیں ان لوگوں پہ ہے جو پاکستان پر بمباری کی باتیں کرتے ہیں ان لوگوں پہ ہے جو کہتے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے ان لوگوں پہ ہے جب مسلمان کہیں ملیٹنٹ پکڑا جاتا ہے کہتے ہیں اسلامی دہشت گردی ہے لیکن جب کوئی مسلمان فوجی مارا جاتا ہے پھر کہتے ہیں اس کا مذہب اس کے ساتھ مت جوڑو راست ایسے مشمت ارنب گوسوامی سے ہندوستان کی ٹی وی چینلوں سے لولاب کے لوگ پورے کپوارا کے لوگ کشمیر کے لوگ کہنا چاہتے ہیں دنیا کو گمراہ مت کرو ہم سب چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے کشمیر کا مسئلہ حل ہو لوگوں کی بات سنی جائے تاکہ کسی کی لاش آج کے بعد نہ گرے کسی کے بڑھاپے کا سہارا نہ چھینا جائے ہم یہی کہیں گے عمارتی رنگ دیوا چھوا عمارتی پکان چھو رابطہ چھو منا کپوار رسد راؤ سوری ملٹنٹن خلاف بین خلاف سی سی اشرف صوب سون تم سن اشرف صوب بہت حضرت سید علی شاہ جیل تس تہ دلس دلس مز یہ فیل کہ مے رو اخر جوان انسان مود کوشر مود مسلمان مود اگر فوجی کیوں تھی اگر یہ فوجی کوئی ہندو بھی ہوتا ہمارے دل اس کے لیے بھی دھڑکتے کیونکہ ہم لاشوں کے سوداگر نہیں ہیں پوچھا یارو چیزوں نے ہمیں کسی کی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے اسی چیز بنا علم یہ ہندوستان کو آج سبق سیکھنا ہے جب کوئی ملٹنٹ مارا جاتا ہے تو آپ جشن مناتے ہو ہم لوگ لاشوں پہ جشن نہیں کرتے جو کوئی بھی مارا جائے اس گھر کا ایک چراغ اور بجھا ڈرامہ بازی بند کرو مارداٹ بند کرو کشمیر کا مسئلہ حل کرو اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے ہندوستان ونو سوال وقت تم ترال تہ سائیں بچی تمہ رات تم ہمشہر سائیں تمہ رات دون یہ اس نے کہا ویڈیو سوشل میڈیا پر ہے آپ سب نے دیکھ لیا سوال من اسد الدین اویس انتظار پانچ بہت اگوج سنا کس کن ات پہ بہرحال ہندوستانس ون لہذا یت پہ یہ پیغام اسر سی ونان کہ مسئلہ سی ون اور حل گھنٹہ اکوئی طریقہ رائے شماری تم کم چھ کہیں چیز منظور باقی یہاں کوئی غدار نہیں یم سی ات چیز سر مسئلہ کشمیر سر حل کرنے سر اور تب تک جو کوئی بھی مرتا ہے ہر ایک خون کا ایک ایک قطرہ نریندر مودی اور ہندوستان کے سیاستدانوں کے سر پہ ہے ڈرامہ بازی مت کرو تم یور اس کو ترنگا فیس پہ آپ کے ترنگا میں کسی کو لپیٹنے سے کسی کے گھر کا چراغ واپس نہیں آتا اگر آپ میں واقعی شرم ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ماؤں کی گودیں خالی نہ ہوں پھر ایک ہی طریقہ ہے آپ ملٹنٹو سے بھی بات کیجئے حریت سے بات کیجئے سبو سے بات کیجئے اور کشمیر کا مسئلہ حل کیجئے ٹیبل پہ آئیے اگر ہندوستان کی بات ایسی ہوگی ہم ان کی بات سنیں گے قرضیتوں سے بیان بوجھوں سے یہ اشرف صوب واپس کہیں میری کتھ سی واپس کہیں میڈمز کتھ سی واپس کہیں ساری
تتھ منٛز چھِنہٕ اَسہِ کٲشِر کیٚنٛہہ تِکیازِ ڈۄڈ لَچھُک یُس تہِ موٗد یہِ سورُے خوٗن بہٕ وَنہٕ بار بار یِہے کَتھ ایک ایک خوٗن کا قطرہ ہِندوستان کے سر ہے ہِندوستٲنۍ فوجَس تہِ وَنو أسۍ یہِ روو اَسہِ روو کٲشُر أسۍ چھِ وَنان کشمیٖریت یُس کشمیٖریت وَنان چھُو کشمیٖریت چھِ یِہے کہِ ییٚلہِ راتھ فوجَس منٛز کٲم کَرن وول جوان تہِ جان بہ گوٚو کشمیٖریو نے اس پر بھی تعزیت کی ہم آپ کی طرح نہیں کہتے ہیں کہ پتھر مارنے والے پر بھی گولی مارو ہم ایسا نہیں کہتے آپ نے شوپیاں میں پانچ کو نہ مارا ہوتا تو آپ کشمیریوں کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کرتے ہیں کوشر چھ خبردار یہ دنوں اس کنہ کنج کن تہ سرش کامیاب آسنہ کہیں لولاب چھا کپور چھا تحریک کا مطلب نہیں کہ میں ہندوستان کا دشمن ہوں رائے شماری کرو بلکہ سے سیری تراو ہندوستان سے ووٹ اس ونا اس پاکستان ووٹ أسۍ وَنو أسۍ تھاوو تُہی ووٹ تُہی دِمو ساتھ لِہذا آپ سب کا بہت بہت شُکریہ اَسہِ چھُ سَمسان چار بہٕ وَنہٕ یُتُے یوت دۄہہِ پھِرِ لاسٹَس پٮ۪ٹھ کَتھ أسۍ چھِنہٕ تۄہہِ أسۍ چھِ تٔہٕنٛزٕے کَتھ کَران اَسہِ چھِ فیٖل گژھان میرا چھِ چیرا بھایی پِچھلے سال اَسہِ چھُ سابق 31 جنؤری کے دِن اِدھر چوکَن ناکے پہ بیٹھا تھا اس کو گولی لگی کہنا یہ ہے مرتے تو ہم ہیں مارا ماری کا خیر بند کیجیے اور ہماری کلنگس کو شہید اشرف ہو کوئی اور ہو ان کی کلنگس کو ہندوستان کے کمزور موقف کو مضبوط کرنے کے لیے استعمال مت کیجیے ہم ہندوستان کو ایسا اجازت نہیں دیں گے سر نے ہم شکریہ